अस्सलाम वालेकुम। आज एक जगह पे ऐसे थ्रेशर लगे देखा तो सोचा कि आपके साथ कुछ कीमती बातें शेयर करता चलूं। आज के दिन से लेके आज की रात से लेके आने वाले कुछ दिन, एक डेढ़ या 2 हफ्ते इसी तरह से बहुत डेंजरस हैं हमारे चिकन्स के लिए। उनकी जो सांस की नाली होती है, जो विंड पाइप होता है, उसके अंदर ये छोटे छोटे से जर्रात जाने की वजह से मुर्गियों का अमले तनफ़्फ़ुस बुरी तरह से मुतासर हो जाता है। तो इस चीज़ से बचने के लिए आपने इन दिनों पे क्या करना है, ये मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया था, मैं एक मरतबा फिर से शेयर करता चलूँ, क्योंकि ये एक ऐसा शदीद रद्द अमल इसका सामने आता है कि आपको बाज़ हैवी लॉस का सामना करना पड़ता है। आपकी जो प्रॉफिट की रेशो होती है वो बहुत नीचे चली जाती है। इस तरह का कोई छोटा सा बारीक सा कपड़ा इस्तेमाल कर लें, मलमल का कपड़ा इस्तेमाल कर लें, या फिर आपने अगर पैड्स लगाए हुए या अतराफ में आपके मुर्गी खाना के बड़े बड़े से पर्दे लगे हुए, तो उनके ऊपर पानी का छिड़काव करके छोटे छोटे से जो सुराख होते हैं उन सुराखों के आगे पीछे कपड़ा लगा के, ताकि हवा तो अंदर आए लेकिन फिल्टर होकर आए। ये जो चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये एक कपड़ा है, एक जालीदार कपड़ा है। ये जहाँ पे जिसने जिस तरह का भी मुर्गी खाना बनाया हुआ है, चाहे उसने अपने चिकन्स को किसी पिंजरे के अंदर रखा हुआ है, या उन्होंने एक छोटी सी इमारत बनाई हुई है, या बाकायदा एक शेड बनाया हुआ है, कोई भी आपने स्ट्रक्चर रखा हुआ है, उसके इर्द गिर्द इस तरह की कवरिंग लगाने से ये जो मैंने आपको कपड़ा दिखाया है बहुत ज़्यादा बचत हो जाती है। क्योंकि ये डेंजरस किस्म के ख़तरनाक किस्म के जो ज़र्रात होते हैं, ये आपके चिकन्स के ट्रैकिया के अंदर नहीं आते, सांस की नाली के अंदर नहीं आते। और जो सांस की नाली होती है, आजकल साइंस ये है कि एक तो हवा के अंदर नमी का तनासब बहुत कम है, और दूसरा ऊपर से अगर उसी हवा के अंदर ये वाले ज़र्रात शामिल हो गए जो कि सांस की नाली के लिए, फेफड़ों के लिए, हवा की थैलियों के लिए ठीक ना हों, डेंजरस हों, आइज़ के लिए, आइज़ के इर्द गिर्द जो पलकें होती हैं, जो कंजंक्टिवा होता है, जो मेम्ब्रेन होती है, उसके लिए ये सारी की सारी डेंजरस चीज़ें, आँखों की ख़राबी के मसाइल और उसके अमला तनफ़्फ़ुस जो होता है उसकी ख़राबी का बायस बनते हैं। और फिर उसके बाद हम बहुत सारी ड्रग्स इस्तेमाल कर रहे होते हैं, बहुत सी मेडिकेशंस का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जिसमें सबसे टॉप पे आती है या तो डॉक्सीसाइक्लिन हम चलाते हैं। अगर डॉक्सीसाइक्लिन ना चलाएं तो फिर हम टाइलोडॉक्स का और कोलिस्टीन सल्फेट का कम्बिनेशन बना के चलाते हैं, रिकमेंडेड डोज से, जो उसके ऊपर लिखी होती है। लेकिन इसके साथ आपको एक और चीज़ इस्तेमाल करनी पड़ती है, जिसे हम आर्सिलवन सुपर का नाम देते हैं। अगर आपको लोकल लेवल पे आर्सिलवन सुपर दस्तयाब ना हो, तो उस केस में आपने ब्रोमोहेक्सिन वाला कोई भी प्रोडक्ट आपने ले लेना है जिसमें कम से कम ब्रोमोहेक्सिन मौजूद हो। अगर वो भी नहीं है तो आपको वेंटोलिन सिरप दस्तयाब होता है, उसको आपने इस्तेमाल करना है, उसके ऊपर लिखी हुई जो रिकमेंडेड डोज होती है। या फिर ये भी दस्तयाब ना हो तो आपने सफ़ेदे के पत्तों का एक्सट्रैक्ट निकालना है, जूस निकालना है, उसे आप पानी में भी डाल के अपने चिकन्स को दे सकते हैं, 1 सीसी 2 लीटर के हिसाब से। उसका आप स्प्रे भी कर सकते हैं, उसकी आप भाप देकर भी इन चिकन्स को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन प्रिवेंशन, एहतियात सबसे पहले है। ऐसा ना हो कि आप साथ साथ मेडिकेशंस दिए जा रहे हैं और साथ साथ फिर से हवा के अंदर इस तरह की चीज़ें हमारे चिकन्स को डिस्टर्ब किए जा रहे हैं। आजकल हवा के अंदर जो चैलेंजेस शामिल हैं, ह्यूमिडिटी लो है, इसके साथ साथ कुछ बीमारियां भी हैं। इन सारी बातों का मकसद किसी को डराना नहीं होता, किसी को हौसला शिकनी करनी नहीं होती। इनका मकसद ये होता है कि बी प्रीपेयर्ड, तैयार रहिएगा। उसके लिए आपकी जो तैयारी होती है और उस तैयारी के दौरान आप जो भी इकदाम उठा लेते हैं प्रिवेंशन के तौर पे, वही आपकी जो प्रॉफिट की रेशो होती है उस पर गहरा असर डालती है। इसलिए प्रोएक्टिव रहना, हमेशा से जो भी चैलेंज आगे आने वाला हो उसका इल्म रखना और उसके मुताबिक हिकमत अमली अपना के तमाम एक्शंस करना, इसी में ही बहुत ज़्यादा दानिशमंदी शामिल होती है। तो ये जब भी चिकन्स इस तरह के मसाइल का शिकार होते हैं, जब भी उन्हें इस तरह के मसाइल लाहक होते हैं, तो इसको अपनी हिस्ट्री का, अपने एनालिसिस का और अपने रिकॉर्ड का हिस्सा लाजमी बनाया करें, अगर चिकन फार्मिंग आपका ज़रिया मुआश है तो। क्योंकि हम इसको अपने रिकॉर्ड का हिस्सा बनाते हैं तो तभी हमें ये इल्म होता है कि चौथे महीने के दरमियान से लेके 5वें महीने के आगाज़ तक ये जो टाइम होता है, ये हवा में इनके लिए ऐसे ऐसे ज़र्रात होते हैं जो कि इनके रेस्पिरेटरी ट्रैक के लिए ठीक नहीं होते। हमें ये इल्म होता है कि दूसरे तीसरे महीने के अंदर या तीसरे महीने से मिड से लेके चौथे महीने के मिड तक यहाँ पे ह्यूमिडिटी का जो तनासब होता है ये बहुत लो होता है। तो हमें जब पहले से एक चीज़ का इल्म होता है कि आने वाला मौसम चिकन्स के लिए इस तरह का है, तो हम उसके लिए प्रिपेयर्ड रहते हैं, हम उसके लिए तैयार रहते हैं और उसी तरह हम हिकमत अमली अपना के उसके मुताबिक चलते रहते हैं।
تو جب بھی چکنز کے ساتھ اس طرح کے مسائل لاحق ہوں، اگر آپ کے پاس مینٹوفن موجود ہو تو وہ بھی صورتحال میں بہت زیادہ افیکٹو ہوتا ہے، یا مینتھور موجود ہو تو وہ بھی بہت زیادہ افیکٹو ہوتا ہے، اس کا آپ سپرے کرتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب بھی اس طرح سے چکنز کی جو سانس کی نالی ہوتی ہے اس میں جب بلاکیج ہونا شروع ہو جاتی ہے تو ساتھ ساتھ اس کا پوٹا بھی بلاک ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ جب پیچھے سے اور خوراک اس نے کھانی ہوتی ہے اور دانہ کھانا ہوتا ہے تو وہ پوٹے میں، دانے نے ایکچولی پوٹے میں کچھ دیر سٹے کرنا ہوتا ہے، وہاں اس کے ساتھ پانی ملتا ہے، مختلف اقسام کے انزائمز ملتے ہیں، مختلف اقسام کے گلینڈز اس کے ساتھ ملتے ہیں، وہاں سے وہ دانہ نرم ہو کے آگے چلتا ہے۔ تو جب اس کا سارا ہی سارا نظام ہی اندر سے ڈسٹرب ہوا پڑا ہے اس کے ٹریکیا کے خشک ہونے کی وجہ سے، بہت زیادہ لو ہیومیڈیٹی ہونے کی وجہ سے، تو اس صورت میں اب اس کی یہ جو خوراک جو پوٹے کے اندر آئی ہے یہ آگے صحیح طرح سے ٹریول نہیں ہوگی، جو اس کا ڈائجسٹو سسٹم ہے، نظام انہضام ہے، وہ بہترین طریقے سے کام نہیں کرے گا، کیونکہ یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کی صورتحال جب بھی ماحول کے اندر ہوتی ہے، جب بھی ہوا کے اندر یہ ذرات ملتے ہیں تو یہ چکنز کے بہت سارے سسٹمز کو اپسیٹ کر دیتے ہیں اور بہت خرابی کا باعث بنتے ہیں۔ اور وہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ آغاز میں سب سے پہلے آپ کو اس کے منہ سے ہر ہر کی آوازیں سنائی دیتی ہیں، پھر اپنے چکنز کی جو آنکھیں ہوتی ہیں، آنکھوں کے ارد گرد آپ کو سرخی نظر آتی ہے، اور آہستہ آہستہ وہ سرخی پھر سوزش میں تبدیل ہونا شروع ہو جاتی ہے اور پھر اس سے پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں آپ کرتے کیا ہیں؟ ایک تو نمی میں اضافہ کرتے ہیں، دوسرا کپڑے کا استعمال کرتے ہیں، تیسرا آپ اس بندے سے بات کر لیتے ہیں جس نے مشین لگائی ہوتی ہے کہ بھائی اس کا رخ ذرا دوسری طرف کر لیں، تو جتنی زیادہ کورنگ کر لیں گے، جتنے کپڑے، ترپال اس طرح کی چیزیں لگا لیں گے جن سے ہوا فلٹر ہو کے اندر کی جانب جائے، اتنا چکنز کی ہیلتھ کے لیے بڑا ہی بہترین قسم کا نظام ہوتا ہے، کیونکہ یہ والے جو ذرات ہوتے ہیں بیسیکلی جیسے ہی یہ باڈی کے اندر انٹر ہونا شروع ہو جاتے ہیں اس کے بعد سانس میں دقت بہت زیادہ آ جاتی ہے، خاص طور پر جو چھوٹی عمر کے چکنز ہوتے ہیں، جو چھوٹے برڈز ہوتے ہیں، ان کے ساتھ تو یہ بہت بڑے ظلم کی بات ہوتی ہے۔ اگر ان کو اس طرح کی گندی ہوا کا ایکسپوجر ایک مرتبہ ہو جائے تو پھر ان کے اوپر، ان کے ساتھ جب ہم بہت زیادہ پھر آگے میڈیکیشنز کا بھی استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں تو ایک تو ہوا گردآلود ہوتی ہے اور دوسرا اوپر سے ان کے لیے ہم اس طرح کی اتنی زیادہ ہیوی قسم کی اینٹی بایوٹکس چلا رہے ہوتے ہیں، بہت زیادہ میڈیکیشنز کا بھی کرنا یہ چکنز کو سٹریس کے اندر لے کے آتا ہے، چاہے ان کی ایج چھوٹی ہو یا وہ بڑی عمر کے برڈ ہوں۔ تو جو بریڈر ہوتے ہیں، بریڈر کی فرٹیلیٹی ریشو بڑی بری طرح سے متاثر ہوتی ہے، ان کا جو ایگ سائز ہے وہ بھی ریڈیوس ہونا شروع ہو جاتا ہے، کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، بعض اوقات انڈوں کی شکل بگڑنا شروع ہو جاتی ہے جیسے ہی ان کو سانس کے مسائل لاحق ہوتے ہیں۔ خاص طور پہ اگر تو یہی سانس کے مسائل جو ان ذرات کے ذریعے لاحق ہوں، یہ اگر بعد میں آئی بی میں کنورٹ ہو گئے، انفیکشس برونکائٹس میں، تو اس میں ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات انڈوں کے اوپر چھلکا ہی نہیں ہوتا، چکنز شیل لیس ایگز دینا شروع ہو جاتے ہیں، فرٹیلیٹی بھی بہت کم ہو جاتی ہے، پروڈکشن بھی بہت کم ہو جاتی ہے، اور آپ کے جو چکنز ہوتے ہیں ان کے جو گردے ہوتے ہیں وہ سوجنا شروع ہو جاتے ہیں، ان کی شکل بگڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو ان سارے مسائل میں لاحق ہونے کے بعد برڈ پھر ایکولائی میں جانا شروع کر دیتا ہے، پھر ادھر سے ہی اس کو مائکو پلازما جیسے مسائل لاحق ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ میں آپ کو کمپلیکیشنز بتا رہا ہوں، کمپلیکیشنز کو بچانے کے لیے آپ کو ڈھیر سارے ایکسپینسز کرنے پڑتے ہیں، اپنا ڈھیر سارا وقت دینا پڑتا ہے اور پریشانی الگ سے اٹھانی پڑتی ہے۔ تو سب سے بہترین طریقہ کار یہی ہوتا ہے کہ آپ کو پہلے سے ہی آپ کے نوٹس میں ہو یہ چیز کہ فلاں ٹائم پہ یہ ہونے والا ہے، فلاں سیزن ہمارے چکس کے لیے موزوں ہے، فلاں سیزن میں ہم نے اس کو بالکل کھلا چھوڑ دینا ہے، اور فلاں سیزن کے اندر ہم نے اس کے لیے کورنگ رکھنی ہے، جیسے کہ یہ والا سیزن چل رہا ہے۔ تو پرو ایکٹیو اپروچ رکھنا ایک کامیاب پولٹری فارمر کے لیے بہت ضروری چیز ہوتی ہے۔ کہ میں جب بھی کچھ ایسا دیکھتا ہوں کہ مجھے اپنے بھائیوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے، مجھے اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے، تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اس میں زیادہ ٹائم نہ لگاؤں، جیسے ہی تھوڑا سا ٹائم ملے مجھے، میں فوری طور پہ اس پہ وائس اوور کر کے فوری طور پہ آپ کے لیے ویڈیو بنا کے اس کو میں اپلوڈ کر دوں، تاکہ اس سے کسی نہ کسی کا بھلا ضرور ہو جائے۔ اس لیے باریک جالی والے کپڑے کا استعمال کرنا، ململ کا کپڑا استعمال کرنا، سوتی کپڑا استعمال کرنا، یا آپ کے پاس ترپال بھی اطراف میں لگے ہوئے تو ان کے اوپر پانی کا چھڑکاؤ کر کے رکھنا، آپ کے پاس اطراف میں اگر دیواریں ہیں تو دیواروں میں سوراخ کر کے پھر اس کے جالی لگائے دونوں طرف میں، یا ایک ہی طرف جالی لگائے۔ جالی اتنی باریک ہونی چاہیے کہ ہوا گزر پائے لیکن باریک ذرات نہ آگے جانے پائیں۔ یہ جتنے بھی باریک ذرات ہوتے ہیں، جتنی گرد آلود ہوا ہوتی ہے، جو ریسپریٹری نظام ہوتا ہے، اس کا مسئلہ سب سے پہلے شروع ہی ہوتا ہے اسی چیز سے کہ جیسے ہی گرد غبار کا اسے سامنا کرنا پڑتا ہے، چاہے وہ گرد، ایک اور چیز کا دھیان رکھیے گا اس سیزن کے اندر
کہ جو آپ نے نیچے بچھالی بچھائی ہوتی ہے اب کچھ دنوں کے بعد وہ اتنی زیادہ ڈرائی ہونا شروع ہو جائے گی، اتنی خشک ہونا شروع ہو جائے گی کہ آپ کو اس کے اوپر پانی کا چھڑکاؤ کرنا پڑے گا۔ وہ بھی آپ کے جو چکنز ہوتے ہیں ان میں سانس کے مسائل کا باعث بنتی ہے۔ اس لیے نیچے جو بچھالی بچھائی ہوئی ہے آج کل کے سیزن کے مطابق اس کا جو لیول ہے اس کو تھوڑے نیچے کیجئے گا۔ اس کی جو موٹائی ہے وہ آپ کی 2 انچ یا 2.25 انچ سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ جتنا زیادہ لیول برادے کا ہوتا ہے اتنی زیادہ ہیٹ پروڈیوس ہوتی ہے، کیونکہ اس کے اوپر بیٹھیں کرتے ہیں برڈز، اور بیٹھوں سے بعد میں پھر امونیا گیس پیدا ہوتی ہے، اور وہی امونیا گیس آنکھیں بھی خراب کرتی ہے، اور وہی امونیا گیس ہیٹ میں بھی اضافہ کرتی ہے، ٹمپریچر بھی بڑھاتی ہے۔ تو مجھے پوری امید ہے کہ میری یہ باتیں آپ کے لیے ضرور ہیلپ فل ہوگی، آپ کے لیے ضرور فائدہ مند ہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔